क्या गोल्ड की माइन है बाबा, गोल्ड की माइन है। वो शख्स कभी भी परेशान नहीं रहेगा अगर रोज दरवाजे पे खड़े रहे। आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, कोई जॉब लेने जा रहे हैं, कोई बिजनेस लेने जा रहे हैं, कोई बड़ा ऑर्डर लेने जा रहे हैं, खड़े रह के दरवाजे पे खड़े रह पढ़ के जाओ। आप ये चाहते हैं कि आपके लिए रास्ते खुल जाए, वेव्स खुल जाए। तो रोज सुबह में नमाज फजर के बाद 330 मरतबा या बार रोज पढ़ेगा ना, 330 टाइम्स, तो इन दीवार में से अल्लाह रिस्क देगा। इन्हें वो सोचेगा भी नहीं कि रिस्क आ रहा कहां से। इस तरह से रिस्क अता करता, इस तरह से आपके लिए रास्ते खोलता, पुकारा। उसके बाद अगर तुम हार्ट के प्रॉब्लम से बचना चाहते, ये तो बहुत जरूरी है दोस्तों कि अगर आर्टरीज ब्लॉक ना हो, खुदा ना खास्ता हार्ट का प्रॉब्लम ना हो, तो 70 मरतबा सीने पे हाथ रख के या वो कहता है कि कभी मुझसे मांगो, मैं 24 घंटे मांगो। ये नहीं कहता कि आप इस वक्त मांगो, इस वक्त हैं, औकात हैं, टाइमिंग्स हैं, दुआ की कबूलियत के वक्त हैं कि इस वक्त में कौन सी दुआ कबूल होती है, इस वक्त में क्या होता है। लेकिन ये कहा कि तुम मांगते कभी भी मांगो, और ये भी शर्त नहीं है कि मोमिन मांगे तो दूंगा और काफिर मांगे तो नहीं दूंगा। वो ये कहता है जो मांगता है मुझसे मैं अता करता हूं, मुझे सिर्फ मांगना। और अजीब बात ये कि दुनिया वालों से मांगे तो बंदा देते देते थक जाए। सही सगा भाई, पैसे वाला भाई काम क्यों नहीं करते। और जितने दौलतमंद लोग होते हैं और जिसका बड़ा स्टेटस होता है शहर में, आप उसको फोन कर सकते हैं रात में 12 बजे। मूड देख के तो बात करना पड़ता, आप सुनो दिन में भी नहीं कर सकते। मसला है ना, इसलिए कि पैसे का एक मिजाज है, पैसे का एक मिजाज होता है। डॉलर का एक मिजाज है, रुपये का एक मिजाज है, हमारी कोई दीनार का एक मिजाज है। जैसे जैसे पैसे आने लगते ना, फिर इंसान सबसे पहले जो छूटता ना, मस्जिद और इमाम बारगाह छूट जाता। और मस्जिद में भी आएंगे तो ऐसी जगह जाके ठहरेंगे जो उसके स्टेटस का बराबर हो, सब में खड़े रहते। इसीलिए अल्लाह इनके गुरूर को तोड़ने के लिए कहा कि नमाज पढ़ने के हाथ मिलाओ। क्या बोल रहा हूं, नमाज जैसी खत्म हुई, रोटियों पे कटी जिनकी जिंदगी, मजलिस की रोटियों पे कटी जिनकी जिंदगी। बेशक मजलिस जो कुछ मिला इनके सदक़े में मिला। तो बहरहाल अब आइंदा अब जो मजलिस इसके बाद की उसके ऊपर पढ़ूंगा कि ताकत हुसैन क्या है, तबरुक के ऊपर। आपने अच्छा मौजू दे दिया कि तबरुक क्या चीज़ है और ताकत हुसैन क्या है, मेरे मौला हुसैन की ताकत क्या है, कैसे वो अता करते हैं। चलो बहुत अच्छा आपने टॉपिक दिया, एक सलवात पढ़ ले। टाइम देख के, मिजाज देख के, वक्त देख के मांगना पड़ता। ज़्यादा अगर वक्त हो जाए तो आप फ़ोन नहीं कर सकते। यही फ़र्क है बंदों में और अल्लाह में। अल्लाह कहता है रात के अंधेरे में मांगो, दिन के उजाले में मांगो, सोते हुए मांगो, चलते हुए मांगो, 24/7 मांगते रहो, मैं देता रहूंगा। मांगो तो मुझसे मांगो तो एक दफा मांग लो। वो कहते हैं जितना मांगोगे मैं दूंगा, जब मांगोगे दूंगा, जिस अंदाज से मांगोगे दूंगा। कभी उसको गुस्सा आता ही नहीं, इसलिए कि वो उसको आए जिसका खजाना में कोई कमी हो, वो तो गैर हिसाब अता करता। और लेकिन फिर वही बात कि मांग कैसे रहे हो, किस जगह पे मांगो। मैंने तभी दुआ का तर्जुमा नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअला रिज़्क़ी फी यदी है वलम यजल रिज़्क़ी फी अयदिन नास। मेरा इमाम कहता है कि सुनो, तुम रोज सुबह में उठ के अल्लाह का शुक्र अदा करो। जस्ट से थैंक यू टू अल्लाह। क्या कहना है कि परवरदिगार मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, अल्लाह मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने मेरे रिज़्क़ को अपने हाथ में रखा, बंदों के हाथ में नहीं दिया। कितनी अजीब बात है दोस्तों। अगर अल्लाह बंदों के हाथ में दे देता ना तो पूरी दुनिया भूखी मरती, सिर्फ पैसे वाले जिंदा रहते। गरीब तो यूं ही मर रहा है जब तो वही था। अल्लाह कहता है कि मैं अपने हाथ में। नबी मूसा आखिरी वक्त आया, गौर से सुने कि अल्लाह रिज़्क़ देता कैसा। नबी मूसा का बिल्कुल आखिरी वक्त, मलकुल मौत आया। मूसा ने पूछा क्यों आया, तो कहा बहुत रह गए, अब चले, टाइम हो गया आपका। मूसा घबराए नहीं। मूसा अपने घर के बाहर खड़े हुए थे। मूसा के पहलू में उनकी एक लड़की थी, छोटी सी बेटी थी, 7-8 साल 10 साल की लड़की थी। जैसे मलकुल मौत ने कहा कि आपको मैं लेने आया, तो मूसा ने अपनी बेटी को देखा, यूं देख के सोचने लगे। दिल में सोचा कि अब इसका क्या होगा, इसको कौन टेक केयर करेगा, मैं तो जा रहा। इंसान है, ख्याल आया, ख्याल आना गुनाह नहीं है, ख्याल आया। बस जैसी ख्याल आया अल्लाह ने मूसा खुद से बात की। मूसा से डायरेक्ट बात करता था अल्लाह, जिब्राइल नहीं सुन रहे, मूसा से बात कर रहा है। कहा मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है, अल्लाह ने ये सब कुछ नहीं कहा मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है, तो कहा मेरे हाथ में लकड़ी है, असा है, स्टिक है। अच्छा, जब मूसा खड़े हुए तो एक छोटा सा पहाड़ था, रॉक था छोटा सा, घर के बाहर। मिस्र का वाक़या है एक्चुअली। तो कहा उस पत्थर पे, तो मूसा ने उस पत्थर पे अपनी लकड़ी को तो मारो। मूसा ने लकड़ी को मारा, पत्थर फटा, नीचे एक सुराख पड़ गया बहुत बड़ा। कहा मूसा नीचे उतर जाओ। मूसा नीचे उतर गए। कहा क्या देख रहे हो, तो कहा अंधेरा है, नीचे भी बहुत पत्थर है,
زمین کے نیچے بالکل. پھر کہا کہ اب یہ جو پتھر ہے نا اس پہ مارو. انہوں نے پھر مارا, پھر ہٹ گیا. کہا اب جاؤ نیچے. اب نیچے گئے تو کہا اب کیا دیکھ رہے؟ تو کہا اندھیرا ہے, پانی ہے, کچھ گھاس ہے. کہا غور سے دیکھو موسیٰ, اب جو دیکھا تو چھوٹے چھوٹے جانور ہیں بالکل, اور ان کے منہ میں ان کا رزق ہے. آواز آئی موسیٰ ہم ان کا بھی خیال رکھتے ہیں. تم اپنی بیٹی کے بارے میں سوچ رہے تھے, ہم یہاں تک رزق پہنچاتے ہیں. ہم کبھی کسی کو چھوڑتے نہیں, کافر ہو مشرک ہو, نے پیدا کیا ہے اس کو ہم عطا کرتے, لیکن عطا کہہ رہا ہے اللہ میں کرتا ہوں. کس کے ذریعے کرتا ہے؟ اس امام کے ذریعے جو ید اللہ ہے. مولا ایک چیز یاد رکھو, کبھی بھی مانگو نا اللہ سے تو ڈائریکٹ مانگنے کی کوشش بھی مت کرو. جب مانگو معصومین سے مانگو. معصومین تو میں کہتا ہوں نا بہت بڑی بات ہے, ان کے غلام فیضا اور خمبر سے مانگو وہ بھی عطا کرتے جب ہے مانگنا. اس لیے کہ کبھی بھی یہ نہیں سوچنا کہ پروردگار مجھے عطا کر مجھے دے. ہمیشہ دعا کی قبولیت کے لیے معصومین سے مانگو. اب اللہ کے رسول کا جملہ کہ اگر تم آخرت کے لیے دعا مانگنا چاہتے ہو کہ تمہاری لائف آفٹر ڈیتھ بہت اچھی ہو, جس کے بارے میں ہم کبھی سوچتے بھی نہیں کہ اس کے لیے بھی دعا مانگے. ہم یہ سمجھیں جو امریکہ میں جو زندگی گزری یہی سب سے بڑی ہماری زندگی ہے, جبکہ یہ ہماری زندگی نہیں ہے. یا کتنے برس, 60 70 80 90 برس, 60 کے بعد تو سب بونس میں رہتے نا, ریٹائرمنٹ ہو جاتا نا. کتنے برس زندگی؟ 90 ایئرس. 90 ایئرس کے بعد کیا ہونے والا ہے؟ کوئی زندگی ہے ہماری, کوئی لائف ہے کہ جو لائف ایٹرنل لائف ہے, ایٹرنل لائف, وہاں کے لیے کیا دعا مانگنا ہے؟ اللہ کا رسول کہتا ہے, حافظ بالغرامی نہیں بول رہا, اللہ کا رسول کہتا ہے کہ سنو آخرت کے لیے تم کو روز دعا مانگنا ہے کہ پروردگار مجھے میری آخرت صحیح ہو, وہاں بڑا سکون ملے. یہاں پہ میں نے بڑا اسٹرگل کیا ہے, وہاں مجھے محلات ملے, وہاں مجھے آرام ملے. اس لیے کہ وہ لائف جو ہے وہ اتنی لمبی لائف ہے کہ جس کا کوئی اینڈ ہی نہیں ہے. کہ اس زندگی کے لیے بخیر ہونے کے لیے, خیر کے ساتھ گزرنے کے لیے اللہ کا رسول کہتا ہے کہ تم میرا واسطہ دو, میری بیٹی فاطمہ کا واسطہ دو, میرے دونوں بیٹے حسن اور حسین کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا مانگو, اللہ تمہاری آخرت کو صحیح کرے گا. اس کے بعد کہا کہ اگر کوئی تم پر ظلم کرتا ہے, یعنی آفس میں کوئی ظلم کر رہا, کوئی آپ کا باس ظلم کر رہا, کوئی حاکم ظلم کر رہا, کہا جب بھی کوئی ظلم کرتا ہے, یہ بہت سی چیزیں کہ کون کون ظلم کرتا ہے میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا, کہا ظلم اگر کوئی کر رہا ہے, تمہارے پر فورس کر رہا ہے, تم پر مصیبت لا رہا ہے, تو تم میرے بھائی علی کا واسطہ دو. تو راوی نے کہا یا رسول اللہ, مولا کے اوپر خود اتنا ظلم ہوا, انہوں نے اپنے ظالموں سے بدلہ نہیں لیا. تو کہا وہ میرے اور علی کا معاہدہ تھا, ورنہ دنیا دیکھتی کہ علی اپنے ظالموں سے کیسا بدلہ لیتا. وہ تم کو کیا معلوم کہ میرا اور علی کا کیا معاہدہ تھا. اس کے بعد اس نے اللہ کے رسول نے کہا کہ اگر تم شیطان سے بچنا چاہتے ہو, اس لیے کہ شیطان سے بچنا بہت ضروری ہے. کیوں؟ اسی لیے کہ شیطان ہی ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. میں نے غدیر کی مجالس میں کہا ہے اور آج بھی بولوں گا وہاں پہ, تو شیطان سے بچنے کے لیے کہا کہ تم میرے چوتھے وارث کا واسطہ دو. اس کے بعد کہا کہ علم میں اضافہ چاہتے ہو, نالج میں اضافہ چاہتے ہو. یہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا ہے کہ اپنے بچوں جو پڑھ رہے ہیں ان کے لیے ہے کہ وہ دعا کریں کہ میرے نالج میں میرا ویژن تیز ہو, میری میموری شارپ ہو. میموری شارپ ہونے کے لیے بھی بہت ضروری ہے, اس لیے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یاد کرتے لیکن سمجھ میں نہیں آتا. میموری شارپ ہونے کے لیے کہا کہ میرے 5ویں اور 6ٹھے کا واسطہ دو, میرے 5ویں وارث اور 6ٹھے وارث کا واسطہ دو. اللہ تمہاری میموری کو اتنی شارپ کر دے گا. یہ سید رضی, سید مرتضیٰ کے بارے میں بھی ہے, شیخ صدوق کے بارے میں بھی ہے کہ ان کے والدین نے 5ویں اور 6ٹھے کا واسطہ دیا تھا جن سے ان کی میموری بڑی شارپ ہو گئی تھی. اس کے بعد کہا کہ اگر تم مصیبتوں میں گھر جاؤ, پریشانیوں میں گر جاؤ, تو میرے 7ویں وارث کا واسطہ دو جس کو باب الحوائج کا 7ویں امام کا. اس کے بعد کہا کہ اگر تم سفر پہ جاتے ہو تو سفر پہ تو میرے 8ویں وارث کا واسطہ دو. اگر تم رزق میں برکت چاہتے ہو, اتنی برکت ہوگی کہ آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے کہ آپ $1000 کما رہے, 10,000 کی برکت ہو رہی. وہ اس لیے کہ بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ اتنا ہم ارن کرتے ہیں لیکن اینڈ آف دی ڈے پورا پیسہ ختم ہو جاتا, برکت جب ختم ہوتی. اور آخری زمانے کے لیے تو علامات میں سے ہے کہ آخری زمانے میں برکت اٹھ جائے گی, رحمت اٹھ جائے گی زمین سے, لوگ پریشان ہو جائیں گے, اینڈ آف دی منتھ ہونے سے پہلے ہمارے پاس سب ختم ہو جا رہا. کہا لیکن اگر رزق میں برکت چاہتے ہو تو روزانہ اگر کوئی شخص ایک صلوات کی تسبیح پڑھ کے اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ اگر پڑھ کے 9 امام تقی جواد کی بارگاہ میں ہدیہ کرے تو اللہ اس کے رزق میں برکت دیتا ہے. اس لیے کہ جواد کے معنی ہے, جواد کا معنی یہ ہے کہ جو بے مانگے عطا کرے, جو اللہ کی صفت ہے وہی صفت ہر معصوم کی, اس امام کی بھی ہے. رزق کے لیے 9 امام کا کہا. اس کے بعد کہا کہ اگر تم عبادت میں شوق چاہتے ہو کہ اللہ کی میں عبادت کثیر تعداد اس میں کروں تو کہا میرے 10ویں اور 11ویں کا واسطہ دو. اس کے بعد اللہ کے رسول نے اپنے اس ہاتھ کو گردن پہ رکھا اور رکھ کے کہا اگر تم مصیبتوں میں گھر جاؤ, موت تمہارے اوپر آ جائے, اور اگر اس وقت تم دل کی گہرائی سے میرے قائم کو پکارو گے تو قائم دوسرے لمحے میں آ کے تمہاری مدد کرے. دعاؤں کا دیکھیے, یہ میں نے بولتا کہ یہ دعا اس سے مانگنا نہیں, آپ کسی معصوم سے مانگو, کوئی دعا مانگو ہوتی, لیکن یہ طریقہ بھی معصوم کا بتایا ہوا. اور یہ طریقہ چوتھے امام سے ہمارے پاس آیا. چوتھے امام کی ایک اور بہترین دعا ہے جو مفاتیح الجناح میں شیخ عباس خمی نے لکھا, 107 صفحے کے اوپر, 107 پیج کے اوپر ہے. الہی کیفا
वजूद का वाली दुआ 100 मरतबा पढ़ना एक्स्ट्राऑर्डिनरी दुआ है। 2 रकात हाजत के साथ अगर कोई वरना दुआ पढ़े, उस दुआ 1 घंटे की दुआ है, लेकिन कोई ऐसा अमल नहीं है, कोई ऐसी हाजत नहीं है कि अगर आप हक पे हैं और ये चौथे इमाम का अमल करें। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से रावी कहता है कि अगर मफाती में लिखा कि अगर तुम हक पे हो और तुम्हारी हाजत पूरी ना हो ये अमल के बाद, तो कितना सख्त, शेख अब्बास ने लिखा है, मफाती में मौजूद 107 पेज के हाशिए पे मेन पेज पे दुआ है इमाम ज़ैनुल आबिदीन। उसके बाद दुआ, जब दुआ मुसलसल मांगा, इस इमाम का आलम कहता है दुआ कैसे मांगते, खाने काबा है, हज पे गए मौला, गलाफे काबा को पकड़ के मांग। एक चीज याद रखो, अजीब ये रिवायत है कि हर मासूम ने गलाफे काबा को पकड़ा है। जो कबर है ना काबे का, दुआए मशलू जो मौला अली ने दी थी वो दुआ भी वहीं पे दी थी। आज चलो हमको मौका नहीं मिलता वहां पे, लेकिन जब भी काबा जाने का मौका मिले इंशाल्लाह, हम सबको जल्द से जल्द मिले इंशाल्लाह, तो गलाफ काबे को जरूर पकड़ो और वो स्टेज पे जाकर दुआ मांगो। इमाम कह रहे हैं दुआ पकड़ के मांग रहे हैं और रोते जाते हैं, पूरा काबा भरा हुआ हाजियों से। इमाम के चाहने वाले ने आगे बढ़ के कहा मौला जरा आहिस्ता रोइए, आप इमाम हैं, पूरे हाजी आए हुए दुनिया भर से आपको देख रहे, आप इस तरह रो रहे, एक दफा जरा आहिस्ता, इस तरह तो मत रोइए। तो कहा क्यों? तो कहा सब देख रहे हैं आपके रोने को, सबकी निगाह आपके ऊपर है। पलट के कहा काश मेरा अल्लाह मुझे देख ले। ये इमाम वक्त है, अपने दौर का इमाम जमाना है, ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन। तड़प के कहते हैं अल्लाह मुझे देख। आप सोचे क्या दुआ का तरीका है। और इमाम ने हमेशा ये कहा कि ऐसे दुआ मत मांगो, हर इमाम का ये कि ऐसे दुआ मत मांगो, जिस स्टाइल से हम मांगते हैं ना, हमारा जहन कहीं और है, हम दुआ मांग रहे हैं। हम दुआ को समझ पा क्या कर रहे हैं कि दुआ चीज क्या है। ये दुआ वो नेमत है दोस्तों कि आप जमीन को आसमान, आसमान को जमीन कर दे। दुआ के हर चीज मिल सकती है, कोई दुनिया में इम्पॉसिबल नहीं, हर चीज। इसलिए आप जिससे मांग रहे हैं वो इतना करीम है, उसके कर्म का तो कोई अंदाज ही नहीं। सिर्फ मांगना है और किस जगह पे मांगना है, औकात जो वक्त एक दूसरे से मिलते हैं ना, उसके लिए आप देखिए कि मासूमीन दुआ कैसे मांगते हैं, उनको देख के हम अपनी दुआ मांगे। मजलूम करबला की मशहूर दुआ है जो दुआए अरफा के नाम से, ये वो दुआ है कि हमारी सारी दुआएं, चौथे इमाम की एक दुआ है, दुआए अबू हमजा सोमाली, जो रमजान में पढ़ी जाती है। ये दुआ एक्स्ट्राऑर्डिनरी दुआ, मजलूम इमाम की जो दुआ है ना, उस दुआ को हमेशा अपने जहन में रखना। वो दुआ में मौला ने मांगा, हुसैन इब्न अली मांगा, चौथे इमाम रावी है उस दुआ के। चौथे इमाम कहते हैं कि मैंने अपने बाबा को देखा कि बाबा का ये आलम है, मौला हुसैन अरफे का दिन 9 ज़िलहिज्जा का दिन खैमे से बाहर आए, मैदान अरफा में एक पहाड़ के करीब जाके ठहर गए, छोटे से पहाड़ के करीब जाके ठहर गए, मक्के के पहाड़ मशहूर, ठहर गए। जैसे मौला बाहर आए, चौथे इमाम कहते हैं हम आए, मौला अब्बास पूरा खानदान बनी हाशिम खा, सैदानियां पर्दे के पीछे चले गई और अब वहां पे दुआ मांग रहे। कहते हैं कि मेरा मौला ने, वो इतनी बड़ी दुआ है हमारी, हर आप उसका उर्दू में तर्जुमा पढ़े, अगर तर्जुमा कोई पढ़ ले ना दुआ, पत्थर भी है ना सीने में, उसकी आंखों में आंसू आएंगे। अब इमाम का कलाम इमाम है, इस अंदाज से मौला ने मांगा है वो दुआ कि अपने आप को उस मकाम पे पहुंचा। मौला हुसैन कहते पहले तो उसकी तारीफ की। अच्छा एक चीज याद रखो, हमेशा दुआ करने से पहले उसकी तारीफ करो। जैसा हम दुनिया में अगर हमको कोई चीज़ की आपके हिस्से में किसी ज़रूरत है, कोई चीज़ किसी से पैसे बोरो करना है, तो आप सीधा जाके तो नहीं बोलते यार मुझे $10,000 दे दो। किसी पैसे वाले रईस के पास जाएंगे तो पहले उसकी तारीफ करेंगे ना कि तुम बड़े रईस हो, तुम बड़े अच्छे हो, तुम बड़े जनरस हो, तुम बड़े रहम दिल वाले हो, तुम बहुत हमेशा तुम मेरी मदद करते हो, बड़ी उसको जितना बोल सकते हैं इंसान बोल के फिर अपनी हाजत को पेश करता। अगर वही जाके रूडली बोलते यार लाओ मुझे 10,000 की दो, बोलेगा भागो यहाँ से। अल्लाह भी यही कहता है, अल्लाह कहता है मुझसे मांगना है ना, मुझसे पहले मेरी तारीफ। उसकी तारीफ करने में अजर है, उसकी तारीफ करने में इज्जत है। अल्लाह को इतना पसंद उसकी तारीफ करना। सूरह अलहम क्या है, अलहम का सूरह क्या है, आप देखेंगे अलहम के सूरह में हाजत कहाँ है और पहले क्या है। पहले दुआ नहीं है, पहले आपने उसकी तारीफ की, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उसकी तारीफ की तो आलमीन का रब है। फिर आपने कहा रहमान रहीम, तू रहमान भी है रहीम भी है। फिर आपने कहा मालिक यौमिद्दीन, तू रोज सजा का मालिक है। तारीफ मुसलसल तारीफ करे। फिर आपने कहा इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन, फिर आपने तारीफ की मैं तेरी इबादत करता हूँ, तुझसे मांगता हूँ। फिर इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, फिर आपने तारीफ असल दुआ का मांगी, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम से लेके सिरातल लजीना अनअमता के मालिक तो उसकी रास्ते पे कायम रख जिसमें नेमतें अता की। पहले तारीफ फिर दुआ। तो अब आप देखें कि फिर आखिर में फिर दुआ है कि उनके रास्ते पे कायम मत रख जिन पे तूने अपने अजाब को नाजिल किया, जो भी आप समझे। तो तारीफ पहले भी इतनी सी दुआ। तो असल चीज क्या है, अल्लाह की बारगाह में जाके दुआ मांगो, तारीफ करना। अगर बंदा खड़े रहकर अगर कोई हाजत है आपकी, कोई रिस्क के लिए मांग रहे, रिस्क के लिए मांग रहे, तो आप 100 मरतबा कहो या वाहबो या वाहबो या वाहबो, यानी प्रोवाइडर, जो आप देने वाला। फिर कहो राज़िक़ हो, 18 मरतबा कहें एक एक वर्ड अल्लाह का नाम, ये नाम जो रिस्क के लिए अगर कोई मांगे, या वाहबो 18 मरतबा कहें, या राज़िक़ हो 18 मरतबा कहें। फिर उसके बाद कहें या अर्रहमान रहीम, फिर कहें या गफूरुर रहीम। ये मांगने के बाद फिर आप अपनी हाजत को पेश करो कि परवरदिगार मेरे रिस्क का प्रॉब्लम है, मेरी जॉब का प्रॉब्लम है, मेरे बिजनेस का प्रॉब्लम है, मुझे ये चाहिए वो चाहिए। अगर आपको दुनिया की कोई चीज मांगना है, उसके बाद अगर आप ये चाहते हैं कि आपके मतलब बीमारियों से बचे, कोई बीमारी आपके करीब नहीं आए,
تو پھر آپ یا اس کو 18 مرتبہ کہیں یا شافی یا کافی. یہ سب چوتھے امام کا بتایا ہوا طریقہ کہ دعا کیسے مانگنا. یا شافی یا کافی کہیں, آپ اس کو بھی 18 مرتبہ کہیں. یہ اس سے فائدہ یہ ہے اگر صبح اور شام اگر کوئی یا شافی یا کافی کہے گا تو اللہ اس کی جو آنے والی بڑی بیماریاں ہیں اس بیماریوں سے بچا لے گا. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی بیماری آپ کے قریب ہی نہیں آئے گی. بیماری کو تو آنا اچھا ہے. ایک رات کا بخار 2 سال کی گناہوں کا کفارہ بھی ہوتا ہے. آپ سمجھ رہے میری بات؟ کتنا بڑا کرم ہے اللہ کا کہ ایک رات کا اگر کسی کو بخار آ جائے تو اللہ 2 سال کے گناہ معاف کر دے گا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک دفعہ بخار آ جائے اب 2 سال تک سکون, کہ 2 سال کے تو گناہ معاف ہو گئے پھر دیکھیں گے. 24 گھنٹے ہم گناہ کر رہے ہیں, ہم کو تو پتا بھی نہیں کہ ہم کیا کیا کر رہے ہیں. صلوات پڑھے محمد وعلى محمد. یا شافی یا کافی سے انسان بیماریوں سے بچتا ہے. بڑی میجر ڈیزیز جو آنے والی ہے نا وہ رک جاتی ہے. آئے گی ضرور لیکن آئیے ٹکرا کے چل جائے گی. اس کے بعد اگر آپ طاقت چاہتے ہیں, پریشانیوں سے بچنا چاہتے ہیں, مصیبتوں سے بچنا چاہتے ہیں, آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے راستے کھل جائے, ویوز کھل جائے, تو روز صبح میں نماز فجر کے بعد 330 مرتبہ یا مسبب الاسباب بولو. یا مسبب الاسباب کہ اللہ تو میرے لیے اسباب کو پیدا کر, راستے بنا, ویوز بنا. تو روایت کا جملہ ہے کہ اگر کوئی شخص یا مسبب الاسباب روز پڑھے گا نا 330 ٹائمز تو دیوار میں سے اللہ رزق دے گا. انہیں وہ سوچے گا بھی نہیں کہ رزق آ رہا کہاں سے. اس طرح سے رزق عطا کرتا, اس طرح سے آپ کے لیے راستے کھولتا, اس طرح سے آپ کے جو رکاوٹیں آبسٹیکلز ہیں نا آپ کے کاموں میں وہ کام رک جاتے اور آپ کے لیے راستہ بننے لگتا ہے, اس لیے کہ تم نے اللہ کے اس نام سے تم اللہ کو پکارا. اس کے بعد اگر تم ہارٹ کے پرابلم سے بچنا چاہتے, یہ تو بہت ضروری ہے دوستو کہ اگر آرٹریز بلاک نہ ہو, خدا نہ خواستہ ہارٹ کا پرابلم نہ ہو, تو 70 مرتبہ سینے پہ ہاتھ رکھ کے یا فتح ہو نماز فجر کے بعد پڑھو. تو 70 مرتبہ پڑھنے سے, اس لیے کہ عربی میں جب بھی 70 کا اللہ اس پہ جا کے روکا ہے نا, 70 کے بعد پھر انلیمیٹڈ ہو جاتا, وہ اللہ 70 ملین بھی کر سکتا. تو اگر کہا کہ سینے پہ ہاتھ رکھ کر روز نماز فجر کے بعد, یہ بھی چوتھے امام کا پورے میں جو طریقے بتا رہا یہ سب چوتھے امام کے, اس لیے کہ میں نے ابھی جب آ کے مجلس شروع ہوئی تو مجھے پتا چلا کہ چوتھے امام کی شہادت کی مجلس ہے, تو میں نے اس لیے دعا پہ بات کر رہا کہ 70 مرتبہ چوتھے امام کہتے ہیں کہ اگر سینے پہ ہاتھ رکھ کر نماز فجر کے بعد کوئی یا فتح ہو کہے تو اللہ اس کے آرٹریز کو کھول دیتا, اللہ اس کے سینے کو قوی کر دیتا, اللہ اس کی آنے والی وہ بیماریوں سے بچاتا. اگر 70 ٹائمز رو, یہ تو بہت ضروری ہے کہ ہر وقت میں آپ کو پڑھنا ہے. اور کتنی دیر جائے گی؟ 2 منٹ, 3 منٹ, 5 منٹ جائیں گے. تھوڑا سا یہ ٹائم سپینڈ کرو. اس لیے کہ شیعہ کی پہچان یہ بتائی گئی کہ نماز میں مصلی کے بعد بیٹھ کے آپ جو ہے جتنا ہو سکے مانگو. اچھا یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف فجر کے وقت مانگ رہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ ظہر عصر کے وقت مانگ رہے. جہاں موقع ملے امام بارگاہ میں جاؤ, مولا عباس کے علم کو دیکھو, وہاں پہ مانگتے رہو. وہاں پہ بھی دو واسطہ دو اللہ کو, مولا عباس کا مانگو, مولا عباس سے کوئی حرج نہیں. ذریعہ کے علم کو کہیں بھی آؤ, بہترین جگہ جو مانگنے کا ہے وہ فرش ازا ہے. اس لیے کہ ہم یا امام بارگاہ ہے, یا مولا کا حرم ہے, یا خانہ کعبہ ہے, یا مسجد نبوی ہے, یا نجف اشرف جتنے معصومین کے روزے ہیں وہاں جا کے مانگا. ہم تو روز نہیں جا سکتے. اس کے لیے کیا ہے, یہ طریقہ بھی کرم ہے مولا کا کہ ہم کو گھر گھر بتا دیا کہ جب ذکر حسین کرو اس فرش پہ بیٹھ کے مانگو, ہم تم کو عطا کریں. اگر اپنی زندگی کو برکت میں زندگی چاہتے ہو, آپ چاہتے ہیں کہ ہیوسٹن میں ماشاءاللہ 100-200 برس زندہ رہے, کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ بھی ایک نعمت ہے اللہ کی. آپ کو معلوم ہے ابو ذر الغفاری کتنی بڑی ہستی ہے ایمان کے 9 درجے پر, جس نے بتایا کہ محبت علی کی لیمٹس کیا ہے. سلمان اور ابو ذر سے معلوم ہوا, ورنہ لیمٹس ہی نہیں معلوم ہوتے کہ علی کی محبت پہ ایک انسان کہاں تک جا سکتا. سلمان کو دیکھو یا ابو ذر کو, کہ اللہ کے رسول کا جملہ کہ آسمان نے سایہ نے کیا, زمین نے بوجھ نے اٹھائی, اس سے بڑا سچا ایسا مولا. ایک بات اور معلوم ہوگی کہ علی والے سچی بولتے ہیں, علی والوں کا جھوٹ نہیں. اب جھوٹ جہاں جائے گا نا محبت علی خود بخود رخصت ہوتی جائے گی. یہ ایک چیز ہمیشہ یاد رکھو, ذکر علی, جو بھی مولا علی کا نام چاہنے والا ہے نا, ان چیزوں سے ہم کو بچنا ہے. دعائیں جو رک رہی ہیں نا اس کا ریزنز یہ بھی ہے کہ ہم اتنا بڑا واسطہ ہمارے پاس ہے اور ہم اللہ سے مانگتے ہیں, ہماری دعا قبول نہیں ہوتی. جو اپنے آپ کو مولا علی کا اور چوتھے امام کا ایک عجیب جملہ, مولا کہتے ہیں کہ جب بھی تم چیک کرو کہ تم مانگ رہے ہو اور تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو رہی, انسان بیزار آ جاتا ہے, یار میں اتنا مانگتا ہوں اور میری دعا قبول نہیں ہوتی. بولے چیک, اپنے آپ کو چیک کرو کہ تم کر کیا رہے ہو, اپنے آپ کو دیکھو اس وقت اور کہا فوراً استغفار کرو. بہترین عمل دوستو چوتھے امام کہتے ہیں کہ استغفار کرو. جب تم, اچھا آپ استغفار یہ ضروری نہیں ہے کہ عربی میں بولو, انگلش, اردو, جو زبان آتی ہے آپ کو اس زبان میں بولو کہ پروردگار تم معاف کر. کب معافی مانگو, اس کے بعد دعا مانگو, اس کے بعد دیکھو تم کو ملتا کیسا ہے. ابو ذر الغفاری زندگی کی بات کر رہا تھا نا, ابو ذر الغفاری کا جوان بیٹے کا انتقال ہوا. جوان بیٹے کو دفن کر کے ابو ذر جیسی شخصیت ہاتھ رکھتا ہے قبر پہ, لحد پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے کہ بیٹا تیرے بعد زندگی حرام ہے, زندگی میں اب کوئی مزہ نہیں, بالکل مزہ ختم, تیرا غم تیرا باپ کیسے بڑھتا ہے, لیکن بیٹا میں زندہ رہنا چاہتا کچھ دن اور کچھ سال اور, صرف اس لیے کہ میں اس کی عبادت کروں. اب دیکھو کہ عبادت کا ابو ذر کو کتنا شوق ہے, زندگی مانگ رہے اس کی عبادت کے لیے. عبادت صرف نماز نہیں ہے دوستو, ذکر علی بھی عبادت, مولا کی ذکر کرتے رہو, امر بالمعروف کرتے رہو, ہر چیز عبادت. چلنا عبادت, بیٹھنا عبادت, پھرنا عبادت ہے.
لیکن وہ اب کس کے لیے سرو کر رہے وہ امپورٹنٹ ہے، کہ کہاں سرو کر رہے وہ امپورٹنٹ ہے۔ اللہ تو کہتا ہے تم وضو کر کے خالی سو جاؤ، میں تمہارے اعمال نامہ صرف عبادت میں کر دوں گا، تو وہ تو اتنا ہی کریم ہے، تو وہ تو دے رہا ہے، صرف یہ کہہ رہا ہے کہ عبادت میں۔ اور ابو ذر کہتے ہیں کہ میں زندہ رہنا چاہتا صرف عبادت کے لیے، میں مرنا بھی نہیں چاہتا، میں اس کی اور عبادت کروں۔ اور اسی لیے آپ دیکھو کہ عبادت میں وہ مزہ ہے کہ حسین ابن علی جیسی شخصیت شب عاشور کر رہی ہے کہ میں ایک رات اور اس کی عبادت۔ آپ دیکھو کہ عبادت کیا چیز ہے۔ تو یہی میرا مولا جو عبادت کے لیے اور جو دعاؤں کے لیے کہا گیا کہ اس طرح مانگو، اس طرح مانگو، اس طرح مانگو۔ بس آخری مولا علی کی ایک دعا بتاتا جو چوتھے امام سے ہمارے پاس ہے۔ یہ دعا زرار ایک مولا کا چاہنے والا تھا، ایسا چاہنے والا تھا مولا کا، صحیح معنی میں کوفہ میں علی کی اطاعت کرنے والا، علی کے نام پہ زندہ رہنے والا۔ یہ پہنچا شام، امیر شام کو معلوم ہوا کہ زرار آیا، علی والا، علی کی محبت ایسی اس کے دل میں، وہ آیا۔ اس نے پورے دربار کو سجایا، دربار کو سجا کے کہا کہ زرار کو لے کر آؤ، لیکن لانے سے پہلے میری فوج بتا دو کہ زرار یہاں آ کے ایک جملہ نہیں بولے، اس کا بالکل اس کا مورل ختم ہو جائے، میری فوج، میری طاقت، میری شان کو دیکھ۔ اب یہ مولا کا چاہنے والا تھا، پوری فوج کو دیکھ کے گیا دربار میں، 3,500 آدمی کے بارے میں بتایا، 3,500 آدمی بیٹھے ہوئے، امیر شام تخت پہ، زرار لیٹ 70s میں، ضعیف آدمی، گئے جا کے بیٹھ گئے۔ وہ امیر شام نے کہا کہ زرار تم نے میری فوج دیکھ لی، میری شان دیکھ لی؟ زرار نے کہا کہ ہاں دیکھ لی۔ دیکھو سنو، یہاں میری حکومت ہے، یہاں پہ علی علی نہیں کرنا، یہاں علی کا ذکر نہیں کرنا۔ تو کہا سنو، میں پیدا اس لیے ہوا، میں تیری حکومت سے ڈرنے والا نہیں۔ جب اتنے جرأت کے ساتھ بولا تو امیر شام زرار کھڑا ہو گیا، تو امیر شام نے کہا کہ اس کی جرأت میرے دربار میں اتنی ہے؟ تو کہا یہ بتا جب تو چلا تھا تیرا امام، تیرا مولا کیا کر رہا تھا، تیرا علی کیا کر رہا تھا؟ کہ دشمن کے ماحول میں زرار مولا کا ایک انٹروڈکشن کیا کر، کہا تو سننا چاہتا میرا مولا کیا کر رہا تھا؟ میں رات کی تاریکی میں نکلا تھا، رات کے اندھیرے میں نکلا تھا، کوفے سے جب میں نکلا تھا رات کا اندھیرا تھا، بارش ہو رہی تھی کوفے میں، سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں آرام سے سو رہے تھے، بالکل مڈ نائٹ ہو گئی تھی، آدھی رات سے زیادہ وقت ہو گیا تھا۔ میں گھر سے بڑے کام سے نکلا کہ آگے جا کے میں قافلے کو جوائن کر لوں گا صبح میں، اور جب میں چلا تو راستہ بالکل کوفے کی چھوٹی چھوٹی گلیاں، میں اپنی گلیوں میں سے آہستہ آہستہ جا رہا تھا، لیکن میرے کانوں میں کسی کے رونے کی آواز آئی، میں سمجھا کہیں کوئی پریشانیوں میں پڑا ہوا ہے۔ میں بڑا گھبرایا کہ رات کی یہ تاریکی، رات کا یہ اندھیرا، یہ بارش، یہ کون رو رہا ہے؟ لیکن میں جیسے جیسے آگے بڑھتا گیا تو آواز تیز ہوتی گئی، اب مجھے پتا چلا کہ کوئی مسجد میں رو رہا ہے۔ اب میں جو سامنے سے گزرا، اس وقت مسجد کوفہ اتنی بڑی نہیں تھی جیسے آج مسجد کوفہ ہے، چھوٹی سی مسجد تھی۔ کہتا ہے کہ میں مسجد کے سامنے سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ پورے مسجد میں ایک چراغ جل رہا ہے، ایک کینڈل جل رہی ہے۔ اس زمانے میں لائٹ سسٹم تو نہیں تھا، مسجد میں ایک چراغ جل رہا ہے، ایک اللہ کا بندہ ہے جو گریا کر رہا روڈ۔ میں گھبرا گیا کہ اتنی رات کو کس پریشانی میں کون ہے، لیکن جب میں اندر داخل ہوا تو میں نے پہچان لیا یہ آواز تو میرے مولا کی ہے۔ اب جب دیکھا کہ میرا مولا میرا کائنات کا مالک ہے، آدھی رات کا وقت ہے، ایک چراغ جل رہا، اور میرے مولا کا حال یہ ہے کہ ایک ہاتھ سے اپنی ریش مبارک کو پکڑے ہوئے اور ایک ہاتھ آسمان کی طرف ہے، اور آنکھوں میں آنسو ہے، اور تڑپ کے کہہ رہے ہیں کہ میرے مالک، اے میرے پروردگار، اے میرے رب العالمین، تیری بارگاہ میں تیرا حقیر بندہ آیا، تیرا وہ بندہ، جملہ سنے دوستو، عجیب دعا ہے کہ تیرا وہ بندہ آیا ہے جس کے دامن میں کوئی عمل ہی نہیں ہے۔ مولا اپنے لیے کہہ رہے، جو کائنات کا مالک ہو، جس کی محبت ایمان ہو، جس سے بغض کفر و نفاق ہو، جس کے نام پہ ہماری زندگی چل رہی، جس کے نام پہ زمین اور آسمان چل رہے، جو جس کو چاہے معاف کر دے، جو خصیم نارے و جنہ ہو، جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہو، وہ علی اللہ کے سامنے جا کے کہہ رہے کہ میرے مالک تیرا یہ وہ بندہ ہے جس کے دامن میں کچھ نہیں ہے، ہمارے پاس کیا ہے؟ مولا اپنے لیے نہیں کہہ رہے، کوئی غلط نہیں سمجھے، مولا اپنے لیے نہیں کہہ رہے، مولا یہ کہہ رہے کہ میں علی ہو کے ایسی دعا مانگتا ہوں تو تم کو کیا ہوا؟ مجھے دیکھو، افضل ترین بندہ اللہ کا، اس سے بڑا کوئی ہے ہی نہیں، لیکن ان کا یہ کہ چاہتے ہیں تو ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ رہے ہیں۔ اب آخری جملہ سنو مولا کا، کہتے ہیں پروردگار تیرے علی کے دامن میں کچھ نہیں ہے، دامن بالکل خالی ہے۔ آپ دیکھیں کہ عبادت کیا ہے۔ اس کے بعد زرار کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ میرا مولا سجدے میں چلا گیا، سجدے میں جا کے کیا کہنے لگے؟ سجدے میں جا کے کہنے لگے پروردگار، علی ایک ایسی تکیے پہ سر رکھ کر، ایک ایسے پلو کے اوپر سر رکھ کر لاکھوں سال کا سفر طے کرے گا کہ جس سے زیادہ سخت تکیہ نہیں ہے، جس سے زیادہ کھردرا تکیہ نہیں ہے، اس تکیے پہ سر رکھ کر جب میں لاکھوں سال کا سفر طے کر کے تیری بارگاہ میں آؤں تو مجھ پہ رحم کر۔ کون کہہ رہا ہے؟ یہ وہ علی کہہ رہا ہے کہ جس کا یہ مقام۔ اور آج ہم دعا مانگ رہے ہیں، ہم جو دعا مانگتے ہیں اپنے لیے مانگتے ہیں۔ سب سے پہلے دعاؤں میں مانگنے کے لیے سیلفشنس کو ختم کرو، خود غرضی کو ختم کرو، اپنے لیے تو کبھی مت مانگو۔ کبھی یہ مت بولو کہ مالک تم مجھے دے، ہیوسٹن میں کسی کو نہ دے۔ یہ بڑی کامن دعا ہے کہ پروردگار
पहले मांगो, कहा कि दुश्मन से दुश्मन तुम्हारा है, जहन को खोलो कि परवरिश तुम्हारा इससे तो ये उसके लिए हाथ फैलाना, उसके लिए मांगो। जब भी तुम्हारी कोई बुराई करे, जब भी तुमसे कोई नाराज हो जाए, तो पहली दुआ उसके लिए करो कि मालिक तू उसको पहले अता कर दे। कोई बीमार को देखो तो पहले कहो अल्लाह तू उसको बीमारी में, जो मांगना है अपने लिए जो हाजत रखते हो पहले दूसरों के लिए मांगो। जब तुम दूसरों के लिए, ये तरीका बताया, ये मासूमीन का तरीका, ये तरीका इमाम के चाहने वालों के लिए हुक्म दिया कि हमेशा कभी ये सोचो ईमान कि मुझे मिल जाए किसी को ना मिले। ये जो बीमारी है ना, ये खुदगर्जी की जो बीमारी है ना, इस्लाम में फॉरगिवनेस है। दोस्तों, हर इमाम बारगाह में, हर मस्जिद में हम दुआए खुमैल पढ़ते हैं, रिलीजियसली पढ़ते हैं, जरूर पढ़ते हैं, पढ़ना भी चाहिए। दुआए खुमैल जो है गैबत इमाम में बेहतरीन दुआ है, लेकिन दुआए खुमैल रटी हुई नहीं पढ़ना कि याद है पढ़ना है, अरबी में हो रही दुआ चलो पढ़ लो इसलिए कि बरकत देना। बरकत तो मिलेगी घरों में, सीढ़ी लगा दी, सुनना है दुआ, बहुत अच्छी बात है, लेकिन दुआए खुमैल का मकसद समझो कि दुआए खुमैल में एक जुमला है, आखिर जुमला है जो हर मस्जिद, हर इमाम बारगाह में जब दुआ होती है तो उस जुमले को दोहराते हैं, रिपीट करते हैं, और हम भी बैठ के दोहराते हैं। लेकिन जुमला क्या है? या सरियल रजा, क्या मतलब? बड़ी आसानी से बोल रहे कि या सरियल रजा, पूरा मजमा बोल रहा है। बाबा है क्या इसका मतलब? सबसे जल्दी राजी होने वाला। हम क्या बोलते हैं कि मालिक तू किसी से राजी हो मत हो, मेरे से पहले राजी हो जा। अल्लाह को तो बोल रहे, अल्लाह कौन है? खालिक कायनात। अल्लाह बोल रहा है, मौला बोल रहा है कि अल्लाह तू सबसे जल्दी राजी होता है। हम कितना राजी होते हैं अपने चाहने वालों से? हम कितना अपने भाइयों से राजी हो रहे हैं? हम ह्यूस्टन में उससे कितना राजी हो रहे हैं? इनसे भी नाराज, उनसे भी नाराज, उनसे भी नाराज, फिर जाके कह रहे अल्लाह तू मुझसे राजी हो जा। ये चीजों को चेक करो जो दुआ के रुक रहे हैं ना, ऑब्स्टिकल्स जो है। बोलना आसान है, जबान की नोक से अली अली बोलने से नहीं होता, दिल की गहराई से बोलो। हमको बोलने की जरूरत नहीं है, रास्ता चले तो लोग कहीं अली वाला जा रहा है, हमको बोलने से क्या है? हम तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक चीज बैठी है, मुझे कोई चीज की जरूरत ही नहीं है, मैं तो सबसे परफेक्ट इंसान हूं। मैं एक जनरल बात कर रहा, कोई मिसअंडरस्टैंड नहीं करे मुझे, मैं एक आम बात कर रहा। ये जहनों से निकालो, ये नशा है गफलत का, इग्नोरेंस। ये इतना बड़ा नशा है। मौला अली से एक शख्स ने कहा मौला ये गफलत है क्या, इग्नोरेंस है क्या, ये नशा क्या कह रहे हैं आप? मौला ने कहा शराब के नशे से ज्यादा है। शराब हराम है, एक खतरा भी हराम है, एक ड्रॉप उस टेबल पे खाना हराम है जहां शराब सब होती। हमारे पास डिप्लोमेसी है, सब चीजें कर लेते हैं। तो कहा कि मौला ने कहा कि शराब के नशे से ज्यादा गफलत का नशा है। रावी घबरा गया, कहने लगा मौला शराब के नशे से ज्यादा गफलत का नशा है? अली ने कहा कि हाँ, शराब हराम है। कहा लेकिन शराब का नशा से ज्यादा गफलत का नशा है। पूछा कैसे? तो कहा मौला ने कहा कि शराब का नशा एक मंजिल पे आके टूट जाता, 10 घंटे, 12 घंटे, 15 घंटे। क्या बोल रहा प्लीज? 15 घंटे मिसाल दे रहा मैं, टूट जाता, इंसान नॉर्मल हो जाता। का गफलत का नशा उस वक्त तक नहीं टूटता जब तक पीठ जाके जमीन से नहीं लग जाती। उस वक्त जब पर्दा हटता तो बोलता बंदा हाय ये मैंने क्या किया। इस नशे से बचो जो आज हमारे पास गफलत का नशा है ना, इग्नोरेंस का, मुझे जरूरत नहीं है। इसीलिए इमाम ने कहा कि 24 घंटे से सॉरी से इस्तगफार, जितना तुम इस्तगफार करोगे ना उतना तुम गफलतों से बाहर आकर। दोस्तों मुझे तो थाजी होता, दुनिया घूमता हूं ना, जहां जाना ये प्रॉब्लम, मौलाना ये दुआ, ये परेशानी। बाबा चेक करो अपने आप को कि व्हाट आर यू डूइंग, हम कर रहे क्या? ये निकलो इन गफलतों से कि मुझे जरूरत नहीं है। मौला कभी भी अपने चाहने वाले को परेशान देखना नहीं चाहते, ये याद रखिए। कभी मौला अली अपने चाहने वाले को परेशान देखना नहीं। परेशानियां हमारी ईजाद हैं, हमने इसको क्रिएट किया है। मौला कभी चाहता ही नहीं कि उनका कोई चाहने वाला आप क्या समझ, सलमान, बूजर, मीसम ये लोग परेशान थे? कभी परेशान नहीं रहते थे। आज जो हमारे पास स्ट्रेस है, क्यों है बाबा? स्ट्रेस क्यों है? स्ट्रेस को दूर करना है ना, जो सबसे बड़ी बीमारी है। उसके लिए एक छोटा सा तोहफा देता दुआ, जब दुआ पे बात आई तो सुन ले। इस बीमारी से, ब्लड प्रेशर, ये जितनी बीमारियां है ना, उससे बचने के लिए, स्ट्रेस से बचने के लिए, क्या बंदे को स्ट्रेस ही नहीं आएगा, सुकून। इसलिए कि आप दौलत बहुत है लेकिन स्ट्रेस कितना है। जब तक एक पिल नहीं खाता बंदा सोता नहीं, फायदा क्या हो जिंदगी से। उसके लिए रोजाना ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ो, वारिसा। मैं शाम गदीर में आशूरा की बताऊंगा, आशूरा अरबईन की क्या चीज़ है, मेरी टॉपिक में वो आ रहा है, वह शाम में बताऊंगा लब्बाइक या हुसैन की टॉपिक में। लेकिन अगर वारिसा इंसान रोज, और लेकिन वारिसा कैसा पढ़ना? नॉर्मल तो सभी पढ़ते, जुमेरात को तो सभी पढ़ता,
یہ رزق کے لیے بھی بہت اچھی چیز ہے. وارثان اس سے بہتر کوئی دعا، اس سے بہتر کوئی چیز ہی نہیں. روز آفس پہ جانے سے پہلے، بزنس پہ جانے سے پہلے، انٹرویو پہ جانے سے پہلے، بزنس لینے کے لیے جانے سے پہلے، کسی کام کے لیے دروازے پہ کھڑے رہ کے حسین کی زیارت پڑھ لو 4 منٹ کی زیارت وارث. اور نظر کرو بی بی نرجس خاتون کو، مادر امام زمانہ کو. اتنی آہستہ سلوات پڑھیں گی تو دعائیں تھوڑی قبول ہوتی. دعا کے لیے بہترین ہے سلوات جو ہے، ایک بلیسنگ، ایک راستہ کھلتا. اس سے جو راستے بند ہو گئے نا ہماری آواز چل رہی، رک رہی، یہاں رک رہی، یہاں رک رہی، یہاں رک رہی، پورے جو سپیڈ بریکرز ہیں نا وہ ہٹانے کے لیے سلوات بہترین چیز ہے. ہر چیز کے لیے سلوات. تو اگر کوئی شخص زیادہ وارثہ پڑھے نا دروازے پہ کھڑے، اب یہاں تک کہا گیا کہ تم کسی بیمار کو خدا نخواستہ دیکھنے جا رہے اور اب جا کے اس کے سر پہ کھڑے رہ کے وہیں پہ کھڑے رہ کے پڑھ دو. مردے پہ پڑے، اگر مردہ زندہ ہو گیا تو تعجب مت کرو. کیا گولڈ کی مائن ہے بابا، گولڈ کی مائن ہے. وہ شخص کبھی بھی پریشان نہیں رہے گا اگر روز دروازے پہ کھڑے رہ کے. آپ انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں، کوئی جاب لینے جا رہے ہیں، کوئی بزنس لینے جا رہے ہیں، کوئی بڑا آرڈر لینے جا رہے ہیں، کھڑے رہ کے دروازے پہ کھڑے رہ کے پڑھ کے جاؤ. لیکن یہ نہیں کرنا کہ باہر نکلے، زیارت تو پڑی، باہر نکل کے میوزک سننے لگے تو ختم ہو گئی زیارت. کوئی واسطہ باہر نکلے کسی کی غیبت کر دیا، ختم ہو گئی زیارت. پھر کوئی فائدہ نہیں ہے پڑھنے کا. باہر نکلے کسی پہ ایلیگیشن لگا دیا، وہ چلی گئی جو. باہر نکلے کسی سے حسد کیا، حسد کی بات کی، گئی زیارت. چیک کرو یہ سب چیزوں سے بچنے کے بعد اگر زیارت وارثہ کوئی پڑھے تو آپ کی کوئی حاجت، آپ خالی ہاتھ جائیں گے اور واپس جھولی بھر کے آئیں گے. آپ سمجھیں میری بات؟ اگر آپ نے یہ چیزوں سے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیا. ہمارا سب سے بڑا ہمارا مسئلہ یہ کہ یہ چیزیں جو ہے آپ کو آسمان پہ پہنچا دیں، لٹرلی آسمان پہ پہنچا دیں. اگر ہم ان چیزوں پہ، میں تو ہمیشہ دنیا میں یہی کہتا کہ یار معصومین کو رکھ کر، عزاداری کو رکھ کر، گھر میں عاشقانہ رکھ کر ہم اتنے پریشان. عاشقانہ تو گھروں میں ہے لیکن ایک رکھا اس لیے کہ ماں باپ نے بتایا ہے، اس کا احترام کتنا ہے. وہ اب جو آنے والی مجلس سے سنیں، یہ کتنی عجیب بات ہے دوستوں کہ شیعہ نے علی پریشان. دنیا سے پریشان ہونا الگ بات ہے، معاشی پریشانی، سٹرس، بیماری آپ ایک سیکنڈ میں نکل سکتے. دیکھیے ہر پریشانی آتی ہے سالو بھی فوراً ہو جاتی. جو مسلسل اندر پھنستا جا رہا نا انسان، وہ کیا ہے؟ بیماری آنا، پریشانی آنا، لیکن وہ ٹائم بھی مولا اللہ سب سے امتحان نہیں لیتا. 5%، 10% سے امتحان لیتا، 100% تھوڑی امتحان ہو رہا کہ اس وقت کیا حالات ہیں ہمارے. تو بہرحال مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کی ہر دعا کو قبول کرے اللہ انشاءاللہ. اور ہر مومن کو دنیا بھر میں جو اس وقت ہاتھوں کو پھیلا کے دعا مانگ رہا اللہ اس کی دعا کو قبول کرے. اس امام کے صدقے میں ہماری دعاؤں کی قبولیت کے لیے بآواز بلند صلوات پڑھ لیں. دوستو دعائیں ہر وقت سب نے مانگی ہے، دعا ہر کی دعا ہے. ایک بچی بھی دعا مانگ رہی تھی 4 سال کی، اور اس کی دعا تھی کہ جب بازار میں اس سے پوچھا گیا